رسول اللہ یہ کلام تو آتا ہوگا نا سب کو سارا جملہ میں پڑھ لینا تے یا رسول اللہ ہاتھ چکے جڑا جڑا یا رسول اللہ دے نال نعرے نال پیار کرنے والا نا سجدہ چک کے بولے گا نہیں ہے کوئی دنیا میں ہمارا یا رسول اللہ محشر میں وہ گر کے بھی سمجھ جائے گا میرے نبی تیری آمد کا انکار ہے جسے کون پھلے پہ بھی رکھے تو چل جائے گا سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ اور بہت ہی پیارا شیر شیر Sure.
رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ گنہگار میں گنہگار جو محشر میں فریاد کریں گے آیا ہوں میں آیا ہوں سرکار کہیں گے سر سجدے میں ہوگا کھل جائیں گی زلفیں امت کی بخشش کا اصرار کریں گے یہ قہر و غضب تیرے دشمن کے لیے ہے اے محبوب یہ قہر و غضب تیرے دشمن کے لیے ہے تیرے چاہنے والوں سے تو پیار کریں گے یہ قہر و غضب تیرے دشمن کے لیے ہے تیرے چاہنے والوں سے پیار کریں گے یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ سہارا یا رسول اللہ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا جو بھی پڑھا اس وقت کی پاک بارگاہ میں کو اللہ منظور فرمائے آمین Yeah.